بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنت والے جنت میں داخل ہو کر یہ دعا مانگیں گے. ہم دنیا میں ہی یہ دعا سیکھ لیتے ہیں. الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور. شکر ہے اللہ کا جس نے ہم سے غم کو دور کیا. بے شک ہمارا رب معاف کرنے والا قدر کرنے والا ہے.